अस्सलाम वालेकुम। एक खूबसूरत दिन का आगाज़ अल्लाह के बहुत सारे शुक्र के साथ और आप सबके लिए दुआ प्यार और सलामती। एक सिलसिला वॉकिंग विद प्रॉफिट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके साथ शुरू किया और इतनी भरपूर मोहब्बत में तक आपकी पहुंची। मैं आपकी और अल्लाह की बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने मेरी ज़ुबान से ये काम लिया और मैंने अपने रिसोर्सेज जो अल्लाह की तरफ से मुझे अता किए गए उनको यूटिलाइज़ करने की एक अच्छी कोशिश की। तो इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद दुरूद व सलाम। उनके ये आँखें, ये ज़ुबान हमेशा उनकी ताबेदारी की बात करती रहे और ये सिलसिला हमेशा आपके साथ चलता रहे। पिछले सीरीज़ में जो हमने जिसकी बात की सूरह अल-फातिहा की, अब हम दूसरी तरह सूरत की तरफ आगे बढ़ते हैं। कुरान की दूसरी सूरत सूरह अल-बक़रा। अगर सूरह अल-बक़रा के तारुफ़ की बात की जाए तो सूरह अल-बक़रा 40 रुकूआत और 286 यानी 286 आयात पर मुश्तमिल एक मदनी सूरत है, जो एक अपने तारुफ़ के लिहाज से एक खूबसूरत आयात का मजमुआ है। जब हम सूरह अल-बक़रा के अहकाम व मसाइल की बात करते हैं और सबसे पहले उसे देखते हैं तो हुरूफ़ मुक़त्तात से शुरू होने वाली एक सूरत, जिसके आगाज़ में इस बात का इंदिया दिया गया है कि हिदायत जो है वो मुत्तकीन का ख़ासा है। अल्लाह ने मुत्तकीन को, मुत्तकीन क्या है, परहेज़गारी इख्तियार करने वाले कौन से लोग हैं जिन्होंने अल्लाह की मोहब्बत को महसूस करते हुए ज़िंदगी में आगे कदम बढ़ाए। तो अल्लाह ने उनकी निशानियाँ बताई हैं सूरह अल-बक़रा में कि ईमान वाले तो वो हैं कि जब वो अपनी नमाज़ों की हिफाजत करते हैं, जो उन्हें रिज़्क़ दिया गया है और मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, तो वो उसमें से ख़र्च करते हैं। और इसी तरह किताबुल्लाह के अलावा अल्लाह की तरफ से जो कुतुब नाज़िल की गई दूसरे अंबिया के ऊपर, तो वो उसके ऊपर ईमान लाते हैं, उसका तज़किरा करते हैं और उसके बारे में बात करते हैं। फिर यौमुल क़ियामा पर ईमान की बात हुई। इसके अलावा जब हम आगे बढ़ते हैं तो ऐसे ग्रोहों का तज़किरा हमें मिलता है कि यहूद कौन थे, नसारा कौन थे और मुनाफिकीन की क्या निशानियाँ हैं। इसके बारे में 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा सूरह अल-बक़रा का हिस्सा बनाया गया। उसके बाद इबादत का एक ख़ास तसव्वुर क्या है, हमारे यहाँ रोज़ा, ज़कात, हज, नमाज की अदायगी और उसके अहकाम व मसाइल क्या है, इसके बारे में सूरह अल-बक़रा आपको इंडिकेट करती है। अगर हम बनी इसराइल और दीगर अक़वाम के तज़किरे की बात करते हैं तो बनी इसराइल जिसमें मुतअद्दिद अंबिया आए और उन्होंने अपनी तबलीग का आगाज़ इसी कौम से किया और इसी में ही एक सिलसिला अंबिया का चलता रहा। तो सूरह अल-बक़रा अंबिया बनी इसराइल को, उसके तज़किरे को, उनकी इबादत के तसव्वुर को बहुत वाज़ेह करती है। फिर यौम सब्त का तज़किरा इसमें मौजूद है। सूरह अल-बक़रा को एक सवाल अभी ज़हन में आता है कि सूरह अल-बक़रा को अल-बक़रा क्यों कहा गया। तो अल-बक़रा को बक़रा इसमें चूँकि गाय का एक किस्सा है जो कुरान में किसी और जगह पे इसका तज़किरा मौजूद नहीं है, इसलिए इसको सूरह अल-बक़रा को बक़रा इसलिए भी ख़ास किया गया कि इसमें गाय का किस्सा और तज़किरा आपको मिलता है। फिर अगर इसके दीगर मसाइल और अहकाम की तरफ बढ़ा जाए तो इसमें जो है आपको उनके बनी इसराइल के ऊपर जो इनामात हुए उनके बारे में बताया गया है और जिन चीज़ों से उन्हें रोका गया, और फिर मुसलमानों को ये इंडिकेट किया गया कि इन चीज़ों से इनको रोका गया है, लिहाजा आप लोगों ने अपने ज़िंदगियों में ये काम नहीं करने। फिर अगर हम अल्लाह की बड़ाई और उसकी अज़मत और उसकी शान की बात करते हैं तो सिबग़तुल्लाहि मन अहसनु मिनल्लाहि सिबग़ा, अल्लाह अपने रंगों की अपनी जमालियात की बात करता है। सूरह अल-बक़रा हमें बताती है कि आपका माबूद कितना खूबसूरत है और वो हर उस खूबसूरती को पसंद करता है जो इंसान की मनफियत के लिए आगे बढ़ती है। काबतुल्लाह की तब्दीली जो है वो सूरह अल-बक़रा में उसको मौज़ू बनाया गया कि चूँकि आप जानते हैं कि मस्जिद अक़सा क़िबला अव्वल, अल्लाह ताला उसके ऊपर हज़ार रहमतें इज़्ज़त नाज़िल फरमाए और मेरे भाई जो आज मुश्किल में हैं वहाँ उनके लिए बहुत सारा अल्लाह उनके ऊपर
احسان والا معاملہ اختیار کریں. تو خیر سورہ البقرہ مسجد اقصی جو چونکہ پہلا قبلہ اول مسلمانوں کا قرار پایا تھا، اس کے بعد جب کعبۃ اللہ کی طرف منہ کرنے کا حکم دیا گیا تو اللہ نے سورہ البقرہ میں اس کے احکام کا تذکرہ کیا اور بتایا کہ کس طرح اب آپ کو اپنی زندگیوں کو آگے بڑھانا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخاطبین اول میں سے تھے اور اللہ کے رسول کو یہ بات سمجھائی گئی اور بتائی گئی. پھر آگے جب ہم پڑھتے ہیں سود کی ممانعت ہے اس میں، پھر خواتین کے مسائل میں جب دیکھتے ہیں سورہ البقرہ کو تو ہر اس بات کا جواب مجھے ملتا ہے جو میرے زندگی کے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، کہ یہ خواتین کے حیض اور نفاس کا تذکرہ موجود ہے، اس کے نکاح و طلاق، اس کے حق کے مہر کی ادائیگی اور کیسی ہونی چاہیے اور کیا تذکرے ہونے چاہیے اس کے، اور اس کی ادائیگی کے لیے کون سی صورتیں ہونی چاہیے، وہ سب سورہ البقرہ میں آپ کو ملتی ہیں. اس کے اس اپنی زندگی سے جب ہم دو لوگ آپس میں ایک سلسلہ ازدواج قائم کرتے ہیں، اگر وہ صحیح نہیں ہے تو اس کو ختم کرنے کا بہترین اسلوب قرآن نے دیا. پھر اسی طرح آپ کی رضاعت کے معاملات ہیں، اس کو سورہ البقرہ میں ذکر کیا گیا. اسی طرح آیت الکرسی جس کو اللہ کی وحدانیت کی سب سے خوبصورت دلیل قرار دیا گیا کہ لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. جب ہم اللہ کے حکمت، اذن اور اس کی بڑائی کی بات کرتے ہیں تو آیت الکرسی ایک خوبصورت انداز میں ہمیں ملتی ہے. پھر دین میں جبر کی جو صورتیں ہیں اور اس کی ممانعت اور اس سب کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے. اس طرح آگے بڑھتے ہیں تو پھر ہمیں دیت، قصاص اور اللہ کے جو قوانین ہیں اس کے حوالے سے ان سب کے بارے میں ایک احکام اور رہنمائی ہمیں ملتی ہے. تو یہ ایک سلسلہ جو ہے اس کا آغاز ہے، چونکہ انسان جو ہے وہ موضوع قرار دیا گیا اور انسان کے زندگی کے جتنے بھی معاملات ہیں اس کو قرآن کا حصہ بنایا گیا. قرآن از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف اور آپ کے پورے سسٹم آف لائف کا انٹروڈکشن دیتا ہے آپ کو، اور زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے آپ کو ایک رہنمائی فراہم کرتا ہے اگر آپ سکسیس کی طرف جانا چاہتے ہیں. سب سے پہلے بھی بات یہ ہوئی تھی کہ سورہ الفاتحہ کو قرآن کے سب سے آغاز میں رکھنے کی ایک جو وجہ سمجھ آتی ہے وہ یہ بھی ہے کہ قرآن آپ کو کامیابی کی طرف لانا چاہتا ہے اور آپ کو ایک ایسی نوید دینا چاہتا ہے جس میں آپ ایک خوبصورت زندگی کا آغاز کریں. انسان سے اور محبت کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کامل رہنمائی کا اہتمام فرمایا گیا کہ آپ کو زندگی میں یہ کام کرنے ہیں اور یہ نہیں کرنے، یہ راستہ اختیار کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا. تو سورہ البقرہ اپنے احکام و مسائل کے ساتھ اپنا انٹروڈکشن دیتی ہے. اگر ہم سورت کے تعارفی اس کے دیگر القاب اور اس کے ناموں کی بات کریں تو سورہ البقرہ کو ذروۃ القرآن کہا گیا، یعنی بلندی اور عرفہ و اعلیٰ چیز، کوئی ایسا حصہ جس کو فستاق القرآن کہا گیا، جس کو سنام القرآن کہا گیا، یعنی ایک جامع اسلوب کے تحت یہ اپنا تعارف دیتی ہے. پھر سورہ البقرہ کے فضائل بہت زیادہ امام قرطبی نے اور دیگر جو مفسرین قرآن ہیں انہوں نے ذکر کیے کہ سورہ البقرہ کو حضرت عمر فاروق اور ابوبکر صدیق تو اپنے ساتھ ہمیشہ ایسے لگائے رکھتے. انہوں نے تو اتنے سال اس کو سمجھنے میں، کسی نے 8 سال، کسی نے 12 سال کا تذکرہ کیا. تو اس پورے خلاصے کا مطلب آپ کے ساتھ اس کے تعارف کا مطلب یہ ہے کہ اس کی اہمیت کو، اس کی امپورٹنس کو سمجھیں، اپنے بچوں کو اس کے بارے میں ان کے ساتھ بات کریں، اس کے مضامین کی طرف، اس کے تعارف کی طرف آئیے، دیکھیے، اس کو پڑھیے، ان احکام کو، ان چیزوں کو اپنی زندگیوں میں لانے کے لیے اس کا اہتمام کیجیے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ سلسلہ، یہ باتیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوتی رہیں گی. دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اتنے سارے میسیجز، اتنے ساری خوبصورت پیغامات اور اتنی ساری دعائیں بھجوانے کے لیے آپ کی شکر گزاری، اللہ کی شکر گزاری جس نے آپ کے دلوں میں میرے لیے محبت لکھی.
اپنا بہت سارا خیال رکھیں. انشاءاللہ اگلی صورت، اس کا تعارف، اس کا موضوع، اس کے شان نزول کے ساتھ ہم نے ایک بار پھر آپ کے پاس ہوں گی انشاءاللہ تعالی. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. جزاک اللہ خیر. ایک خوبصورت دن اور اس کی دعا آپ کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.